إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وعلى آله وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار قال الله تبارك وتعالى فاعلم أنه لا إله إلا الله وقال جل وعلا إنني أنا الله لا إله إلا أنا فاعبدني وأقم الصلاة لذكري. میرے محترم دینی بھائیوں، اللہ رب العالمین نے انسان کو اپنی عبادت کے لیے پیدا کیا ہے اور یہی اس کی زندگی کا مقصد ہے. اسی مقصد کو پورا کرنے میں اس کی ہمیشہ ہمیشہ کی کامیابی چھپی ہوئی ہے. ایک ایسا مقصد ہے جس کو پورا کیے بغیر نہ انسان کامیاب ہو سکتا ہے نہ اسے نجات مل سکتی ہے. اللہ رب العالمین نے قرآن کریم میں فرمایا وَمَا خَلَقْتُ الْجِنَّ وَالْإِنسَ إِلَّا لِيَعْبُدُونَ، کہ میں نے جنات اور انسانوں کو اسی لیے پیدا کیا ہے کہ وہ میری عبادت کریں، وہ اللہ کی عبادت کریں، کسی اور کی نہیں. اور وہ اپنی زندگی کا مقصد اللہ کی عبادت کو بنائیں، کھیل تماشے، کھانے پینے اور لذتیں اڑانے کو نہیں. لہٰذا اس مقصد کو پورا کرنا تب ہی ممکن ہے جب انسان اس مقصد کو صحیح طور سے سمجھتا ہو، جانتا ہو کہ واقعی اللہ تعالیٰ کی عبادت کے معنی کیا ہے، اور اللہ کی عبادت کرنے کے تعلق سے یا اس مقصد کے پورا کرنے کے تعلق سے کیا اصول اور ضابطے ہیں. قرآن کریم میں اللہ رب العالمین نے اس بات کو صراحت کے ساتھ بیان کیا ہے کہ عبادت کے لائق اور کوئی نہیں سوائے اللہ کے. جو معبود لوگوں نے بنا رکھے ہیں وہ معبود بننے کے مستحق نہیں ہیں، حقدار نہیں ہیں. عبادت کا تنہا اکیلا حقدار اگر کوئی ہے تو وہ اللہ رب العالمین ہے، وہی رب ہے، وہی معبود ہے. وہ معبود ہے اس لیے کہ وہ رب ہے، چونکہ اس نے ساری نعمتیں بلکہ انسان کو اس کا وجود دیا ہے. انسان اپنے ہر معاملے میں اس کا محتاج ہے، سب کچھ اسی کا دیا ہوا ہے، لہٰذا ضروری ہے کہ شکر بھی اسی کا ہو، اور عبادت شکر کا طریقہ ہے. عبادت کیا ہے؟ اللہ کی ساری نعمتوں کو لینے کے بعد اور اللہ تعالیٰ کی عظمت کا اعتراف کرنے کے بعد آدمی اپنے اس جذبے کا اظہار کریں، اسی کا نام عبادت ہے. اسی لیے آپ دیکھیں گے کہ ابلیس نے کہا تھا وَلَا تَجِدُ أَكْثَرَهُمْ شَاكِرِينَ، تو ان میں سے اکثروں کو شکر گزار نہیں پائے گا. ساری عبادت کا خلاصہ شکر ہے. اسی لیے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم جب رات میں لمبی لمبی عبادت کرتے تھے، لمبے لمبے قیام کرتے تھے، اور آپ کے پاؤں میں سوجن آ جاتی ہے، لوگوں نے آپ کے سامنے عرض کی، کہا اے اللہ کے رسول، آپ کی تو مغفرت ہو چکی ہے، آپ اتنا مجاہدہ کیوں کرتے ہیں؟ آپ نے فرمایا افلا احب ان اکون عبدا شکورا، کیا میں اس بات کو پسند نہ کروں کہ میں اللہ کا شکر گزار بندہ بن جاؤں؟ کمال شکر ہے. اور شکر کیا ہے؟ انسان دل میں دینے والا اللہ کو مانے، دل میں اس بات کا اعتراف کریں کہ سب کچھ عطا کرنے والا ایک اللہ ہے، اور اس کی زبان اللہ رب العالمین کی عطا پر اس کی حمد سے، اس کی ثنا سے معمور ہو، اس کی زبان پر اللہ کی تعریف ہو، کسی اور کی نہیں، اپنی ذات کی نہیں، بتوں کی نہیں، بلکہ اس کی زبان اس بات کا اعتراف کرے کہ اللہ نے دیا، اس کی حمد و ثنا کرے. اور اللہ کی نعمتوں کو لینے کے بعد انسان یہ کرے کہ اپنے وجود سے،
اور ان نعمتوں کے ذریعے وہ اللہ تعالیٰ کی فرما برداری کریں اور ان چیزوں کو اللہ کی فرما برداری میں استعمال کریں۔ یہ تین چیزیں شکر ہیں۔ تو اللہ رب العالمین رب ہے، سب کچھ اس کا دیا ہوا ہے، لہٰذا بندے کو چاہیے کہ اس بات کو مانے اور اپنے آپ کو اللہ کے آگے شکر میں جھکا دے، اپنے آپ کو اللہ کے آگے جھکائے۔ یہ عبادت کی اصل ہے۔ عبادت تین چیزوں کا مرکب ہے۔ ابن کثیر رحمۃ اللہ علیہ نے بھی اس کو بیان کیا، ابن قیم نے بھی بیان کیا، اور بہت سارے علماء نے اس کو بیان کیا ہے۔ عبادت کی اصل تین چیزیں ہیں۔ نمبر ایک، غایت درجے کی محبت، اعلیٰ درجے کی گہری محبت، اعلیٰ ترین محبت۔ نمبر دو، شدید خوف، ڈر۔ نمبر تین، خشیت یا خشوع، جس کو آپ کہیں، خشوع یعنی تعظیم، اللہ کی عظمت کا احساس، غایت درجے کی تعظیم۔ یہ تین چیزیں ہونا ضروری ہیں۔ عبادت میں تین چیزیں ہیں، ایک اللہ کی محبت، دو اللہ کا خوف، اور تین اللہ تعالیٰ کی تعظیم۔ خشوع کے معنی عربی زبان میں پستی کے ہیں، اور یہی اصل ہے عبادت کے۔ اسی لیے قرآن کریم میں اللہ نے فرمایا وَخَشَعَتِ الْأَصْوَاتُ لِلرَّحْمَنِ، قیامت کے دن آوازیں رحمان کے لیے پست ہو جائیں گی۔ خشوع کے معنی پستی کے ہیں، اور عبادت یا عبودیت کی اصل پستی ہے۔ بندہ اپنی انا کو چھوڑے، ساری بڑائیوں سے نکلے، اپنی بڑائی سے نکلے، اور بڑائی کا اعتراف کریں تو اللہ رب العالمین کی ہے۔ سبح اسم ربک الاعلی، سجدے میں جا رہا ہے، سبحان ربی الاعلی۔ علو اور بڑائی اور اونچائی اللہ کے لیے خاص کر دیں، اور اللہ کے مقابلے میں اپنے لیے پستی کا انتخاب کریں۔ اسی لیے اللہ کے سب سے زیادہ، اللہ سے سب سے زیادہ قریب بندہ کب ہوتا ہے؟ سجدے میں۔ کیوں؟ سجدے میں عبودیت کا کمال ہے۔ سجدے میں آدمی ایک دم نیچے سے نیچے جھک جاتا ہے، اپنی پیشانی زمین پر رکھ دیتا ہے، وہ پستی کی اعلیٰ ترین حالت ہے۔ لہذا اللہ کا قرب اللہ کے آگے اپنے آپ کو جھکا کر ملتا ہے۔ یہ اصل ہے جس کے لیے اللہ نے ہم کو پیدا کیا ہے۔ سارے حالتوں میں سجدے کا سب سے زیادہ قرب والی حالت ہونا کیوں ہے؟ اس لیے کہ وہ پستی کی حالت ہے، وہ عبودیت کی حالت ہے، اپنے آپ کو اللہ کے آگے جھکا دینا، اپنے پورے وجود کو جھکا دینا، اپنا سر اللہ کے آگے زمین پر رکھ دینا، جس میں انسان کے بدن کے بہترین اعضاء ہیں، شرف والے اعضاء ہیں، دیکھنے والی آنکھ، سننے والے کان، بولنے والی زبان اور دماغ۔ یہ سارا کا سارا کیا ہے؟ یہ اشرف اعضاء ہیں، یہ اصل اعضاء ہیں، جن کے ذریعے سے آدمی علم کو لیتا ہے، دیتا ہے۔ یہ وہ اعضاء ہیں جن میں انسان کے فیصلے کرنے کی اور سوچنے کی پروسیسنگ کی طاقت ہے۔ اصل جگہ دل ہے، لیکن دماغ بھی کام کرتا ہے۔ تو یہ اعضاء زمین پر رکھ دینا، یہ انسان اپنے آپ کو اللہ کے آگے جھکاتا ہے، یہ اصل عبودیت ہے۔ اس کے لیے اللہ نے انسان کو پیدا کیا ہے کہ اس کی زندگی میں اللہ کے مقابلے میں پستی آئے، وہ اپنے آپ کو اللہ کے آگے جھکائے۔ اگر آدمی صرف جھکاتا ہے لیکن دل جھکا ہوا نہیں ہے، تو یہ جھکنا، اسی لیے دیکھیے نماز کے بارے میں اللہ نے کیا فرمایا، کامیابی کس کے لیے ہے؟ خالی نماز پڑھنے والوں کے لیے نہیں۔ اللہ نے کیا فرمایا، قد افلح المؤمنون، کامیاب ہو گئے ایمان والے۔ کامیابی کی پہلی سیڑھی، پہلی شرط ایمان۔ نمبر دو، اللہ نے کہا الذین هم یصلون، وہ نماز پڑھتے ہیں؟ نہیں، اللہ نے کیا فرمایا، الذین هم فی صلاتهم خاشعون،
یہ وہ لوگ ہیں جو اپنی نمازوں میں خشوع کا اہتمام کرتے ہیں، خشوع پستی ہے۔ لہذا نماز اگر محض نماز ہے ورزش ہے وہ، جبکہ دل میں اس کی پستی نہ ہو، اس کا دل، اس کا وجود، اس کا پورا وجود اگر ظاہر و باطن کے اعتبار سے اللہ کے آگے جھکا ہوا نہ ہو، یہ جھکاؤ نہیں ہے تو نماز نماز نہیں ہے۔ سب سے پہلی چیز اٹھائی جائے گی خشوع، سب سے پہلی چیز اٹھائی جائے گی خشوع، یہاں تک کہ تو ایک بھی آدمی نہیں دیکھے گا جو نماز میں خاشع ہو۔ جب دل میں خشوع آتا ہے، نگاہوں میں پستی آتی ہے، آدمی کے مزاج میں پستی آتی ہے، پھر نماز کے بعد آدمی کے مزاج میں پستی آتی ہے۔ وَعِبَادُ الرَّحْمَنِ الَّذِينَ يَمْشُونَ عَلَى الْأَرْضِ هَوْنًا، رحمان کے بندے وہ ہیں جو زمین میں پستی کے ساتھ چلتے ہیں، عاجزی کے ساتھ، اپنے آپ کو چھوٹا سمجھ کے۔ عبودیت کی اصل یہ ہے، اس کے بالمقابل فرعون کا طریقہ ہے، اس کے بالمقابل قارون اور حامان کا طریقہ ہے۔ فرعون کیا کہتا تھا؟ وقال انا ربکم الاعلى، اللہ نے اس کا جملہ ذکر کیا، فرمایا وہ کہتا تھا کیا؟ انا ربکم الاعلى، میں تمہارا سب سے بڑا رب ہوں، تمہارا سب سے بڑا رب ہوں۔ تو یہ فرعونیت ہے کہ جس میں علو کی تمنا ہو، اور عبودیت کیا ہے؟ جس میں اللہ کے مقابلے میں پستی ہو، اللہ بڑا ہے، وربک فکبر، اے نبی آپ کیا کیجئے، اپنے رب کی بڑائی بیان کیجئے۔ بڑائی رب کے لیے ہے، اپنے لیے رب کے مقابلے میں پستی ہے، یہ بہت بڑی چیز ہے۔ لہذا توحید کا جاننا ضروری ہے، عبودیت کیا ہے یہ جاننا ضروری ہے۔ ہم کو عبودیت ہی اگر معلوم نہ ہو تو زندگی ہماری بیکار ہے، اگر ہم کو عبودیت ہی معلوم نہ ہو، کیا ہے بندگی، کیا ہے اللہ کی، وہ لذت ہی ہم کو زندگی بھر نصیب نہیں ہوگی جو کہ واقعی عبادت میں اللہ نے رکھی ہے۔ عبادت کی اصل یہ ہے، پستی ہے کہ اللہ تو بڑا ہے، میں چھوٹا، میں کچھ بھی نہیں، تو سب کچھ ہے۔ تو وہ جب جذبات دل میں ہوں گے تو اللہ کے آگے جب کھڑا ہوگا اور سر جھکائے، وَقُومُ لِلَّهِ قَانِتِينَ، تو اس کو لذت محسوس ہوگی بندگی کی، میں اپنے مالک کے سامنے کھڑا ہوں۔ جب اپنے آپ کو جھکائے گا ذلت محسوس نہیں ہوگی، بلکہ اس کو سعادت سمجھے گا۔ جب سر زمین پر رکھے گا تو اللہ کے قرب کی لذت اس کو ملے گی کہ اللہ میں نے اپنی اصل حیثیت کو پہچان لیا، میں نے اپنی اصل حیثیت جان لی کہ اللہ تیرے سامنے میری کوئی حیثیت نہیں ہے، میری حیثیت وہ ہے کہ میرا پاؤں بھی زمین پر اور سر بھی زمین پر، یہ میری حیثیت ہے۔ اللہ کے آگے اپنے آپ کو ذلیل کیے بغیر عزت کا تصور ممکن نہیں ہے، اللہ کے آگے ذلت ہونا چاہیے، بڑائی نہیں، یہ عبودیت ہے۔ اللہ تعالیٰ نے فرمایا وَمَا خَلَقْتُ الْجِنَّ وَالْإِنسَ إِلَّا لِيَعْبُدُونَ، میں نے جنات کو اور انسانوں کو اسی لیے پیدا کیا ہے کہ وہ میری عبادت کریں، میری بندگی اختیار کریں، میرے آگے پست ہو جائیں، میرے تابع ہو جائیں، اور میرے ساتھ کسی کو شریک نہ کریں، میرے ساتھ کسی کو شریک نہ کریں، بلکہ صرف اور صرف میرے بندے بن کر جیے، میری عبادت کریں۔ یہ مقصد ہے جس کے لیے اللہ نے پیدا کیا ہے۔ اللہ تعالیٰ نے قرآن کریم میں فرمایا اے اپنے نبی سے، فَاعْلَمْ أَنَّهُ لَا إِلَٰهَ إِلَّا اللَّهُ، اے نبی اس بات کو اچھی طرح جان لیجئے کہ اللہ کے سوا کوئی الہ نہیں، اللہ کے سوا کوئی حقیقی معبود نہیں۔ الہ کے معنی عربی زبان میں معبود کے ہوتے ہیں، جس کی عبادت کی جائے۔ الہ کے معنی کیا ہیں؟ معبود کے، جس کو معبود مانا جائے اس کی عبادت کی جائے۔ اسی لیے موسیٰ علیہ السلام سے اللہ رب العالمین نے فرمایا اننی انا اللہ لا الہ الا انا
فاعبدنی واقم الصلاۃ لذکری اننی انا اللہ، اے موسیٰ میں ہی اللہ ہوں۔ یہاں پر اللہ، اننی انا اللہ، اللہ حقیقی معبود کے معنی میں، میں ہی وہ سچا معبود ہوں، میرے سوا کوئی عبادت کے لائق نہیں ہے۔ لا الہ الا انا، اننی انا اللہ، لا الہ الا انا، میں ہی حقیقی معبود ہوں۔ اللہ، اللہ کے معنی ہی ہے۔ اللہ کے معنی کیا ہے؟ اللہ کے معنی ہے الالہ، حقیقی معبود، سچا معبود۔ کبھی ہم نے غور کیا اللہ کے معنی کیا ہے؟ اللہ کے معنی ہے الالہ، سچا معبود۔ اننی انا اللہ، اے موسیٰ میں ہوں سچا معبود، میں اللہ۔ لا الہ الا انا، میرے سوا کوئی عبادت کے لائق نہیں، میرے سوا کوئی اور الہ نہیں، میرے سوا۔ اسی لیے دیکھیے اللہ کے بعد نبی آ رہی ہے، میں اللہ ہوں، میرے سوا کوئی الہ نہیں۔ تو لا الہ الا اللہ کا جب اللہ نے اس کی تعلیم موسیٰ علیہ السلام کو دی، لا الہ الا انا، تو فوراً اس کے بعد کہا فاعبدنی، میرے سوا کوئی الہ نہیں ہے، فاعبدنی، تو تو میری ہی عبادت کر۔ معلوم ہوا کہ اللہ الہ ہے، اور الہ وہ ہے جس کی عبادت کی جانی چاہیے۔ الہ کے معنی کیا ہے؟ جس کی عبادت کی جائے۔ اب کوئی ہے جو اللہ کو الہ بنائے گا، معبود کو، اور کوئی ہے جو بتوں کو، پیڑ پودوں کو، پریوں کو، جنات کو، پریاں تصور میں ہیں، جنات کو اور فرشتوں کو، نبیوں کو، ولیوں کو، قبروں کو، یا کسی اور تصوراتی چیز کو اپنا معبود بنائے گا، اس کی مرضی۔ اگر وہ صحیح معبود کو، حقیقی معبود کو اپنا معبود بناتا ہے، کامیاب ہے۔ لیکن اس کے علاوہ اگر اس نے کسی کو معبود بنایا، برباد ہو جائے گا، بربادی اس میں ہے۔ کامیابی کس میں ہے؟ صرف اللہ کو معبود ماننا۔ بربادی کس میں ہے؟ اللہ کے علاوہ کسی اور کو معبود کا مقام دینا، اور اللہ کے علاوہ کسی اور کی عبادت کرنا۔ یہ جاننا بہت ضروری ہے، اس میں انسان کی نجات اور کامیابی چھپی ہوئی ہے۔ اس ایک چیز میں انسان کی کامیابی اور ناکامی کا راز چھپا ہوا ہے، لہذا معلوم ہونا ضروری ہے۔ اور آپ دیکھیں، نبی سے اللہ نے کہا، محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے کہا فعلم، تو اس بات کو اچھی طرح جان لیجئے کہ اللہ کے سوا کوئی عبادت کے لائق نہیں ہے۔ اس سے بات معلوم ہوتی ہے کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو بھی اللہ تعالیٰ نے جب اس بات کے علم کا حکم دیا، تو آپ کی امت، بلکہ ساری انسانیت اس بات کی مکلف ہیں، اس پر لازم ہے کہ اس کلمے کا علم حاصل کرے۔ فَعَلَمْ أَنَّهُ لَا إِلَهَ إِلَّا اللَّهِ، اے نبی لا الہ الا اللہ کا علم حاصل کر لیجئے، اس کو اچھی طرح جان لیجئے کہ اللہ کے سوا کوئی عبادت کے لائق نہیں۔ لا الہ الا اللہ کا علم کیا ہے؟ کیا معلوم ہونا چاہیے ہم کو؟ سب سے پہلے تو اس کے الفاظ معلوم ہونے چاہیے کہ اس کو کہتے کیسے، کیونکہ آدمی جب اسلام میں داخل ہوتا ہے، اس کلمے کا اقرار کرتا ہے، اشہد ان لا الہ الا اللہ وَأَشْهَدُ أَنَّ محمد رسول اللہ، اس کا اقرار زبان سے کرتا ہے۔ اس کو معلوم ہونا چاہیے کہ کلمہ پڑھتے کیسے ہیں۔ بدقسمتی سے بہت سے لوگ اس کلمے کا تلفظ بھی نہیں کر پاتے ہیں۔ کتنے لوگ ہیں آپ دیکھیں، ان کو آپ سنیں گے، ان سے کلمہ کہیں گے، لا الہ الا اللہ کچھ بھی کہیں گے، صحیح طریقے سے وہ کلمہ پڑھ بھی نہیں پاتے ہیں۔ اگر آپ کو واقعی دیکھنا ہے، گھر کے لوگوں کو بٹھا کے پوچھیے، آپ کو تعجب ہوگا کہ بعض اوقات گھر کے اندر گھر والے، کبھی بیوی سے کلمہ پوچھا ہے؟ ایمانداری سے آپ سوچیں، ایمان، اور وہ تو آتا ہی ہوگا، آپ سمجھ رہے نا، ایسا آپ سمجھ رہے ایسا، لیکن آپ کے پاس دلیل کیا ہے کہ اس کو آتا ہے؟ آپ نے کبھی اس کو کلمہ پڑھتے سنا ہے؟ کبھی پوچھا ہے اس کے، ذرا سنا، غور سے سنتا ہوں میں، کلمہ پڑھ کے بتا، ارے یہ تو آتا ہی ہوگا، یہ تو سمجھ رہا ہے، تیرا بھرم۔
تیرا بھرم ہے۔ ماں باپ، بھائی بہن، اولاد، سکھایا سن، کلمہ ان سے سن۔ بعض اوقات گھر کے افراد ہی میں غلطی نکل آتی ہے، جہاز میں سوراخ نکل آتا ہے، گھر والوں کو نہیں معلوم، چراغ تلے اندھیرا۔ لا الہ الا اللہ، اتنا پاورفل کلمہ ہے، سات و آسمان و زمین سے زیادہ بھاری اور قیمتی ہے، اس کے لیے پوری کائنات پیدا کی گئی۔ یہ اصل کلمہ ہے، جب تک ایک مومن اس کا اقرار کرنے والا باقی رہے گا قیامت قائم نہیں ہوگی۔ لا تقوم الساعة حتى يقال في الارض اللہ اللہ، بخاری کی روایت ہے اور مسند احمد کی ہے، لا الہ الا اللہ، قیامت قائم نہیں ہوگی جب تک کہ زمین پر اللہ اللہ بولنے والا ہوگا۔ مسند احمد کی روایت میں قیامت قائم نہیں ہوگی جب تک کہ زمین پر لا الہ الا اللہ کہنے والا باقی رہے گا۔ اب غور کیجئے، یعنی قیامت اللہ تعالیٰ قائم کرے گا جب اس طرح اس کلمے کے بولنے والے ختم ہو جائیں گے۔ سوچئے کتنی بڑی عظمت والا کلمہ ہے۔ نمبر ایک، اس کے الفاظ ہم کو معلوم ہو، دو، اس کے معنی ہم کو معلوم ہو۔ اس کا مطلب کیا ہے بھائی؟ آپ کتنے مسلمانوں سے پوچھئے کلمہ پڑھ کے بتا، ٹھیک ہے لا الہ الا اللہ، بتا دیا اس نے، صحیح ہے، کیا مطلب اس کا، کیا مطلب ہے، کتنوں کو معلوم ہے، اس کا صحیح ترجمہ کیا ہے؟ اللہ کے سوا کوئی الہ نہیں، اللہ کے سوا کوئی معبود نہیں، یعنی معبود برحق نہیں۔ جھوٹے معبود تو لوگوں نے بنا رکھے ہیں، سچا معبود اللہ کے سوا کوئی نہیں، یہ اس کا ترجمہ مطلب ہے اس کا۔ پھر یہ معلوم ہو کہ اس کلمے کی فضیلت کیا ہے، اس کلمے کے اقرار کا فائدہ کیا ہے، اس کلمے کے ماننے پر دنیا اور آخرت میں اللہ کی طرف سے کیا انعامات ہیں۔ کیوں؟ جب یہ معلوم ہوگا تو اس کی اہمیت پتہ چلے گی۔ جس چیز کی اہمیت آدمی کو معلوم ہوتی ہے، آدمی اس کو بچاتا ہے، سنبھالتا ہے۔ دیکھیے، پیسے کی اہمیت معلوم ہوتی ہے، کسی کو چھیننے دیتا ہے نہیں، کھو جائے تو افسوس ہوتا ہے، روتا ہے، پھر سے جا کے ڈھونڈتا ہے۔ آدمی ہے مثال کے طور پر، اس کو لگے کہ میرے پیسے کہاں گئے، یہاں بھی دیکھا، یہاں بھی دیکھا، جیب میں نہیں ہے لیکن تھے، سوچتا ہے میں کہاں گیا تھا، کہاں کہاں گیا تھا، کون کون سی دکان میں گیا تھا۔ بھائی پیسے راستے پر ہوں اور وہیں پڑے رہیں، ایسا ہوتا ہے؟ نہیں ہوتا ہے۔ آدمی گرا ہوا ہو تو وہیں پڑا ہوا رہے گا، پیسے نہیں رہتے، لیکن امید میں آدمی کیا کرتا ہے، واپس جاتا ہے، دیکھتے جاتا ہے یہاں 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 یہاں، اور وہاں بھی دیکھتا ہے جہاں سے ہوا سے اڑ کے گئے ہوں گے، پاسبل پلیسز کہاں کہاں ہو سکتے ہیں۔ دکان کے پاس جا کے دیکھتا ہے، تو کیا دیکھ رہے صاحب، نہیں بس ایسے دیکھ رہا، بتاتا نہیں کیوں، اگر بتاؤں گا تو وہ بھی ڈھونڈنے لگے گا، اس کو مل گئے تو میرے جانے کے بعد۔ آدمی ڈھونڈتا ہے، کیوں؟ قیمت معلوم ہے۔ جس چیز کی قیمت انسان کو معلوم ہوتی ہے، آدمی اس کو کھونا نہیں چاہتا ہے، اس کو سنبھالتا ہے، اس کو سنبھالتا ہے۔ لہذا لا الہ الا اللہ کی قیمت اگر ہم کو معلوم نہ ہو، سنبھالیں گے نہیں ہم۔ ہم کو پیسے کی قیمت معلوم ہوگی، دنیا کی نعمتوں کی قیمت معلوم ہوگی، اس کی قیمت نہیں معلوم ہوگی تو اس کا برباد ہونا ہم کو فکر مند نہیں کرے گا، اس کے اندر کمی کوتاہی عیب پیدا ہونا ہمارے رونگٹے کھڑے نہیں کرے گا۔ اسی لیے آپ دیکھیں گے کہ کتنے لوگ سیاست کے میدان میں جب اترتے ہیں تو انہیں اپنی پریسٹیج کی اتنی فکر ہوتی ہے جتنی اپنے لا الہ الا اللہ کی نہیں ہے، کہ نہیں، وہ اس میں ایڈجسٹمنٹ کر لے گا، لیکن اپنے ووٹر بینک، ووٹ بینک، اپنے ووٹر کی قیمت اس کے نزدیک زیادہ ہوگی۔ لیکن کلمہ اگر وہ پوجا میں بھی شریک ہو جائے تو کیا مسئلہ ہے بھائی؟ ان لوگوں کا دل جیتنا ہے، الیکشن جیتنا ہے، اس کے لیے آدمی اپنے کلمے کو برباد کر دیتا ہے۔
ये मंडल वो मंडल वो मंडल करते करते पूरा दिन बर्बाद कर देता है। क्यों क्यों ऐसा हुआ? उसको खोने की चीज क्या है और पाने की चीज क्या है? किस चीज को नहीं खोना चाहिए और क्या खो जाए तो भी कोई मसला नहीं, फर्क मालूम नहीं उसको। उसको कलीमे में, तौहीद में, ईमान में और दुनिया के ओहदे में, दुनिया की शोहरत में फ़र्क करने की तमीज़ नहीं है। उसको इसकी फजीलत अगर मालूम होती, इसकी अहमियत मालूम होती तो इसमें खोट आने नहीं देता, चाहे उसके लिए वोट खोने की नौबत आ जाए। वोट के लिए कलीमे का खोट सोचिए, कोई वोट के लिए, कोई नोट के लिए कलीमे के अंदर बर्बादी गवारा कर लेता है, नहीं होना चाहिए। सबसे ज्यादा हिफाजत करने की चीज कलीमा है। कब होगा ये? जब आदमी के पास इस कलीमे की फजीलत और उसकी अहमियत उसको मालूम होगी। ये इल्म होना चाहिए, अल्फाज मालूम हो, उसके मानी मालूम हो, उसकी अहमियत और फजीलत मालूम हो, उसके तकाजे मालूम हो। कलीमे के तकाजे नहीं मालूम होना चाहिए, मालूम होना चाहिए। हर चीज का इकरार करने के बाद कुछ जिम्मेदारियां उस पर आयद हो जाती है। नहीं, एक बच्चा आपने स्कूल में उसका एडमिशन किया, अपने आप फॉर्म जब भरा तो फॉर्म के पीछे लिखा हुआ था बच्चे को वक्त पर लाना पड़ेगा, इतनी फीस भरनी पड़ेगी, साल में एक बार आपको हाँ कमेटी से मिलना पड़ेगा, हर महीने बच्चे का रिपोर्ट कार्ड ये वो सब चेक करना पड़ेगा, नाखून काटने पड़ेंगे, अच्छे कपड़े साफ़ सुथरा लाना पड़ेगा और इम्तहान में उसको ये करना पड़ेगा, नहीं तो निकाल देंगे। स्कूल में एडमिशन का तकाजा है। जॉब पे जाता है आदमी, फॉर्म भर दिया, कितना पैकेज है? 50,000, 1,00,000, माशाल्लाह। लेकिन उसके अंदर लिखा हुआ है तुमको ये करना पड़ेगा, ऐसे कपड़े पहनने पड़ेंगे, यूं करना पड़ेगा, ये नहीं कर सकते, अगर ऐसा किया तो निकाल देंगे। तकाजे उसके कि तुमने जब कहा कि मैं जॉब पे आ रहा हूँ और मैं तैयार हूँ, जब आप सेलेक्ट हो गए, उसके सिलेक्शन के तकाजे, खाली पैसे देखना नहीं, काम भी देखना है आपको, जिम्मेदारियां क्या आयद होती है। भाई निकाह किया है ना, जिन्होंने किया है, कितना आसान था निकाह। काजी साहब ने पूछा फुलां खातून का, बच्ची का, हाँ फुलां का निकाह आपके साथ तय किया जा रहा है वली की इजाज़त से, दो गवाहों की मौजूदगी में, और इतने सारे गवाह भी हैं और इतना मेहर है, क्या आपने कबूल किया? दूल्हा क्या बोला? अल्हम्दुलिल्लाह, मैंने कबूल किया। इसको मालूम नहीं है अभी। अब जैसे उसने कबूल किया, बीवी का उसकी जिम्मेदारियां उस पर आयद हो गई, उसका खाना पीना लिबास, बीमारी में दवा, हाँ ये सारी जिम्मेदारियाँ, फिर औलाद होगी, औलाद की जिम्मेदारियाँ शामिल है उसमें। तो एक जुमला ज़ुबान से बोल दिया, लेकिन उस एक जुमले के बाद सारी जिम्मेदारियाँ बाप से मुंतकिल हो गई शोहर के पास ऑटोमेटिक, कि वो न सिर्फ वो मुंतकिल हुई बाप के घर से इसके घर, बल्कि उसकी सारी जिम्मेदारियां क्या किसके खाते में आ गई। अब अगर उसको कोई नुकसान होता है, हरज होता है, पूछा इससे जाएगा। वर्रजुलु राइन अला अहली बैती ही, आदमी अपने घर वालों पर निगरान है, अब उससे पूछा जाएगा बीवी के बारे में, बच्चों के बारे में। तो एक जुमला बोल दिया था, वो बोल सकता है अल्हम्दुलिल्लाह खाली बोला था मैं, इतना सब मेरे गले में आएगा मुझको क्या मालूम था। अच्छा बेटा, जैसे ही तूने अल्हम्दुलिल्लाह कबूल किया मैंने, तो तूने क्या कबूल किया? खाली बीवी को, उसकी सारी जिम्मेदारियों को कबूल किया तूने। ये उसके अंदर छुपा हुआ था। समझ में आ रही बात? मैं मोटी मिसाल से समझा रहा हूँ कि इकरार के बाद जिम्मेदारियां आती हैं, इसको तकाजा कहते हैं। इसको क्या कहते हैं? तकाजा। तो जैसे ला इलाहा इल्लल्लाह का आदमी इकरार करता है, बोल दिया ना बस हो गया ना, आप छोड़ दो, ऐसा हो सकता है? नहीं।
جیسے ہی اس نے لا الہ الا اللہ کا اقرار کیا اس پر ذمہ داریاں عائد ہو جاتی ہیں، اس کو کچھ کام اس کے بعد کرنے پڑیں گے، اس کی ذمہ داریاں. تو ہر اقرار کے بعد کچھ نہ کچھ ذمہ داریاں ہوتی ہیں. جیسے کوئی آپ نے کسی سے وعدہ کیا، بھائی آپ آئیں گے کل، فلانا میٹنگ ہے یا فلانا کام ہے، صفائی ہے، جو بھی ہے، آپ نے کہا انشاءاللہ میں ضرور آؤں گا. اب وہ آپ کو فون کر رہا ہے، بولے بولا نا کل آؤں گا، تو بولے ہاں تو پھر آئے نہیں نا، تو پھر بول دیا نا آؤں گا، چلے گا نہیں. وہ آدمی کہے گا آپ بولے اور کیے نہیں، سمجھ میں آ رہی بات؟ آپ نے اقرار کیا لیکن آپ نے عمل نہیں کیا. اس کا تقاضا ہے کہ آپ نے جب وعدہ کیا آپ کو وعدہ پورا کرنا پڑے گا. تو آپ کا اقرار کافی ہے کیا؟ صرف اقرار کافی نہیں ہے، اس اقرار کے جواب میں آپ کو اس کا تقاضا بھی پورا کرنا پڑے گا. اگر نہیں کرتے ہیں وہ اقرار ضائع ہو جائے گا. اس کو یاد رکھیں کہ محض آدمی کسی چیز کا اقرار کر لے، اقرار زبان سے بول دے ہاں میں نے مان لیا لا الہ الا اللہ کو، اور اس کے خلاف کریں، اس کے تقاضوں کو پورا نہ کریں، وہ کلمہ ضائع ہو جائے گا. تو ایک آدمی کو کے لیے ضروری ہے کہ وہ لا الہ الا اللہ کے تقاضوں کا بھی علم رکھے کہ کیا تقاضے ہیں، یہ پڑھنے کے بعد کیا ضروری ہو جاتا میرے اوپر، کیا ذمہ داری عائد ہوتی ہے مجھ پر، یہ بھی علم ہونا چاہیے. پھر اسی کے ساتھ ساتھ اس کی قبولیت کی شروط بھی اس کو معلوم ہونی چاہیے. اس کو انشاءاللہ ہم کسی اگلے درس میں دیکھیں گے کہ لا الہ الا اللہ قبول ہوگا یا رد ہو جائے گا، تو اس کے قبول ہونے کے لیے کیا شرطیں ہیں. جیسے نماز کی شروط ہیں کہ ایک آدمی نماز پڑھ رہا ہے تو اس کی شرط ہے کہ وہ وضو کرے، اور بھی شرطیں ہیں. اگر آدمی وضو نہ کرے اور نماز پڑھے کیا نماز قبول ہوگی؟ بولے پڑھا نا میں نے، پہلی صف میں پڑھا، آمین سب سے زور سے بولا، قبول ہوگی؟ نہیں. کیوں؟ اس کے پڑھنے کے باوجود وہ قبول نہیں ہوگا. کیوں؟ اس لیے کہ اس نے اس کی شرط پوری کی نہیں. اس کی شرط کیا تھی؟ وضو، پاکیزگی، طہارہ. طہارت شرط ہے نماز کی قبولیت کے لیے. تو ایسے لا الہ الا اللہ کی قبولیت کے لیے بھی کچھ شرطیں ہیں، ہم کو معلوم ہونا چاہیے. اگر ہم کو نہیں معلوم ہے، کہیں ایسا نہ ہو کہ ہم کسی شرط کو پورا نہ کر رہے ہوں اور قیامت کے دن ہمارا لا الہ الا اللہ قبول نہ ہو. غور کیجئے، کیا علم حاصل کیا ہم نے؟ یہ علم ضروری. آج امت میں افسوس کی بات یہ ہے کہ آدمی بتا رہا دیکھو اسلام میں علم حاصل کرنا ضروری ہے، سکولوں میں لکھا ہوا اقرا، اور ہم کیا کہہ رہے ہیں؟ اقرا کو ہم فٹ کر رہے ہیں دنیا کے ایجوکیشن پر، اور اس اقرا سے جو قرآن میں ہے قرآن کا علم مراد نہیں لے رہے. کتنی جہالت ہے. جو آیت کیا کہا اللہ نے، اقرا کہا سائنس پڑھنے کے لیے کہا نبی کو، میتھس پڑھنے کے لیے کہا، جغرافی پڑھنے کے لیے کہا، یہ نبی سے کہا اللہ نے اقرا قرآن، وہ علم چھوڑ کے آدمی دنیا کے علوم پر اس کو چسپا کر رہا ہے، آپ دیکھیے، لیکن دین کا علم حاصل نہیں کر رہا ہے. یہ علم حاصل کرنا ضروری ہے. ہم کو ابھی لا الہ الا اللہ کی تقاضی معلوم نہیں، ہم کو لا الہ الا اللہ کی شروط معلوم نہیں. اس کی فضیلت میں اگر کوئی بتاؤ ذرا، ایک حدیث بتاؤ ہم کو لا الہ الا اللہ کے بارے میں، قرآن میں کلمہ کہاں آیا ذرا بتاؤ، اس کی فضیلت کیا ہے ذرا بتاؤ، نہیں معلوم. کوئی غیر مسلم آپ سے پوچھ لے لا الہ الا اللہ بولنے کی فضیلت کسی قرآن کی آیت سے حدیث سے بتا دو، ہم نہیں بتا سکتے. یہ ہمارا حال ہے. تو ہم کیا کر رہے ہیں؟ یہ بہت ہی غور کرنے کی چیز ہے، سمجھنے کی چیز ہے. تو لا الہ الا اللہ کے الفاظ معلوم ہو، اس کے معنی معلوم ہو، اس کے معنی معلوم ہو، کیا مطلب ہے اس کا، اس کی فضیلت معلوم ہو، اس کے تقاضے معلوم ہو، اس کی قبولیت کی شروط معلوم ہو، یہ سارا علم ضروری ہے. باقی سارے علوم بعد میں ہیں، باقی سارے علوم بعد میں ہیں، یہ پہلے ضروری ہے. آج کے اس درس میں ہم انہی تقاضوں کو جاننے کی کوشش کریں گے. پھر کسی درس میں انشاءاللہ ہم شروط لا الہ الا اللہ بھی دیکھیں گے. شرط کے معنی ہوتے ہیں کنڈیشن، اس کے بغیر وہ قبول نہیں ہوگا. تو کنڈیشن پوری کرو گے تم کو ملے گا، نہیں قبول نہیں. تو شروط کیا ہیں لا الہ الا اللہ کی، ہم کسی اور آنے والے درس میں دیکھیں گے.
آج کے درس میں ہم دیکھیں گے کہ لا الہ الا اللہ ہم نے بول دیا، اب اس کے بعد ہم کو کیا کرنا چاہیے، کن چیزوں کا اہتمام کرنا چاہیے. اس سے پہلے ہم دیکھتے ہیں اس کی فضیلت کیا ہے، کم سے کم ایک حدیث تو ہم کو معلوم ہو. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی سفارش اسی آدمی کو نصیب ہوگی جو دل کے اخلاص کے ساتھ لا الہ الا اللہ کہے. جو آدمی سچے دل سے لا الہ الا اللہ کا اقرار کریں وہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی شفاعت کا حقدار ہے. جتنا اخلاص اس کے کلمے میں ہوگا اتنا زیادہ حقدار وہ سفارش کا اور شفاعت کا ہوگا. قیامت کے دن اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم اپنے امتیوں کی سفارش کریں گے. اس کو عربی زبان میں شفاعت کہتے ہیں، شفاعت نہیں شفاعت. اب اس بارے میں حدیث کیا ہے، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی ایک حدیث ہے جس کو امام البخاری نے روایت کیا. آپ فرماتے ہیں اسعد الناس بشفاعتی یوم القیامتی من قال لا الہ الا اللہ خالصا من قلبه او خالصا من نفسه. قیامت کے دن میری شفاعت کا سب سے زیادہ حقدار، سب سے زیادہ سعادت مند انسان جسے میری شفاعت نصیب ہو، یہ وہ انسان ہوگا جو اپنے دل کے اخلاص کے ساتھ لا الہ الا اللہ کہے. لوگوں کو سنانے کے لیے نہیں، جان بچانے کے لیے نہیں، ریاکاری کے طور پر نہیں، لا الہ الا اللہ لا الہ سب کے سامنے نہیں، بلکہ اللہ کے لیے، اللہ کو راضی کرنے کے لیے دل کے اخلاص کے ساتھ وہ لا الہ الا اللہ کہیں. سب سے زیادہ یہ کیا ہے، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی سفارش کا حقدار بنے گا. یہ پہلی فضیلت. اسی طرح سے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں کہ فإن اللہ قد حرم علی النار من قال لا الہ الا اللہ یبتغی بذلک وجہ اللہ. اس حدیث کو بھی امام البخاری اور مسلم نے روایت کیا ہے. آپ نے فرمایا کہ اللہ تعالیٰ نے جہنم پر ہر اس انسان کو حرام کر دیا ہے، جہنم اس کو نہیں جلائے گی، جہنم سے محفوظ رہے گا. کون؟ من قال لا الہ الا اللہ، جس نے لا الہ الا اللہ کہا، یبتغی بذلک وجہ اللہ، اور اپنے اس اقرار سے، اپنے اس کلمے کے تلفظ سے، اپنے اس کلمے کے کہنے میں وہ اللہ تعالیٰ کی رضا چاہتا ہو، کسی اور کو راضی کرنے کے لیے، بلکہ کس کے لیے کہا ہو، اللہ کو راضی کرنے کے لیے اس نے لا الہ الا اللہ کا اقرار کیا. یہ ضروری نہیں کہ اسلام میں آتے وقت کے لیے ہو، بلکہ آدمی تنہائی میں ہے، بیٹھا ہے، کوئی اس کو دیکھنے والا نہیں، اور دل کی سچائی کے ساتھ کہے اشہد اللہ الہ الا اللہ، اے اللہ میں گواہی دیتا ہوں تیرے سوا کوئی عبادت کے لائق نہیں، صرف اللہ کے لیے کلمہ پڑھے. اس میں ایک لذت ہے کہ ایک آدمی کہے اللہ میں مانتا ہوں تیرے سوا کوئی عبادت کے لائق نہیں، میں اس کو مانتا ہوں، اے اللہ پکا میں اس کی گواہ، میں گواہ ہوں اس کا، پوری دنیا میں کوئی نہ ہو میں بولوں گا، اے اللہ تیرے سوا کوئی عبادت کے لائق نہیں ہے، جو بھی ہو جائے میں اس کو مانتا ہوں، کوئی مانے نہ مانے میں مانتا ہوں کہ تیرے سوا کوئی عبادت کے لائق نہیں. اکیلے میں، تنہائی میں آدمی کتنی مرتبہ کہہ سکتا ہے، دل کی گہرائی کے ساتھ اللہ کی رضا کے لیے، اللہ کی رضا کے لیے، اللہ کے ثواب کے لیے، آخرت کی کامیابی کے لیے اپنے آپ کو اللہ کے آگے پیش کرے، بندے کے طور پر اللہ کے آگے توحید کا اقرار کرے، کسی اور کو دکھانے کے لیے نہیں. اس حدیث سے معلومات وہ آدمی جہنم پر حرام ہے، یعنی اللہ تعالیٰ اس انسان کو جہنم میں نہیں ڈالے گا. اسی طرح سے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں من قال لا الہ الا اللہ مخلصا دخل الجنہ. جو لا الہ الا اللہ اخلاص سے کہے، اخلاص کے ساتھ اس کلمے کا اقرار کرے، وہ جنت میں جائے گا. اس حدیث کو امام البزار نے روایت کیا اور یہ حدیث صحیح ہے. تو تین حدیثیں ہم نے دیکھیں. پہلی حدیث میں کیا ملا، قیامت کے دن نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی سفارش. دوسری حدیث میں کیا ملا، جہنم پر وہ آدمی حرام ہے. تیسری حدیث میں کیا ملا، وہ آدمی
جنت میں جائے گا. ترتیب یاد رہے گی کہ وہ آدمی, تین روایتیں ہم نے سیکھی, دیکھیے تین حدیثیں مل گئے ہم کو لا الہ الا اللہ کی فضیلت کی, کہ جو آدمی اخلاص کے ساتھ, شرط کیا ہے اخلاص, جب شروط ہم دیکھیں گے اس میں یہ بھی انشاءاللہ دیکھیں گے, اخلاص کے ساتھ وہ لا الہ الا اللہ کا اقرار کرے تو کیا ہوگا, نبی کی سفارش, جہنم سے حفاظت اور جنت میں داخلہ, اور جو جنت میں گیا وہ ہمیشہ کے لیے گیا, کبھی جنت سے نکالا نہیں جائے گا. جنت میں گیا کا مطلب یہ نہیں کہ جنت میں گیا اور پھر نکالا جائے گا, نہیں, جو ایک بار جنت میں گیا وہ ہمیشہ ہمیشہ جنت میں رہے گا. ہاں جہنم سے نکل سکتا ہے اگر اس کے پاس یہ کلمہ ہو, اس کے پاس یہ کلمہ ہو. ایک روایت اسی ضمن میں مجھ کو یاد آ گئی, امام ابن ابی عاصم نے اس کو روایت کیا ہے اور دوسرے محدثین نے بھی اس کو ذکر کیا ہے. بعض گناہگار مسلمان لا الہ الا اللہ کا اقرار کرنے والے اہل توحید اپنے بعض گناہوں کی وجہ سے جہنم میں جائیں گے. گناہ جہنم میں لے جاتا ہے, چاہے کلمہ انسان کے پاس ہو, اللہ معاف نہ کرے تو جہنم, معاف کرے تو آدمی بچ جائے گا. ان اللہ لا یغفر ان یشرک بہ ویغفر ما دون ذلک لمن یشاء, شرک اللہ معاف نہیں کرے گا, اس سے اس کے علاوہ جس کے لیے چاہے گا, جو گناہ چاہے گا معاف کرے گا, چاہے گا تو سزا بھی دے گا. تو بعض توحید والے اپنے گناہ کی وجہ سے جہنم میں جائیں گے. لات اور عزیٰ کی عبادت کرنے والے, بتوں کی عبادت کرنے والے دیکھیں گے کلمے والے بھی جہنم میں آ گئے, ان کو تانا دیں گے, کہیں گے کیا فائدہ ہوا تمہارا لا الہ الا اللہ کہنے کا, ہم بتوں کی عبادت کرتے تھے, ہم شرک کرتے تھے, ہم جہنم میں آئے, تم بھی تو جہنم میں آئے, تم کلمے والے تھے نا, ہمارے پاس کلمہ نہیں تھا, تم کلمہ, ایک اللہ کی عبادت کر کے بھی جہنم میں آئے, فرق کیا ہے؟ تانا دیں گے, کہیں گے تم کو تمہارے لا الہ الا اللہ نے کیا فائدہ دیا. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں, اب بیچارے مسلمان سوچیں, ہاں پڑھ کے بھی آئے ہم لوگ, پڑھ کے بھی کلمہ کہہ کے بھی گناہگار تھے ہم, گناہوں کی وجہ سے آ گیا, تو وہ لوگ تانا دیں گے کیا فائدہ تمہارا کلمہ پڑھ کے. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں کہ اللہ کو بڑا غصہ آئے گا, اللہ کو غصہ آئے گا کہ میرے توحید والے بندے, یہ شرک والے, لات اور عزیٰ کی عبادت کرنے والے میری عبادت کرنے والوں کو تانا دے رہے ہیں. اللہ تعالیٰ کو اس پر غصہ آئے گا. اللہ تعالیٰ ان لوگوں کو, ہر ایک مسلمان جو توحید والا اللہ کا بندہ ہے, اللہ تعالیٰ حکم دے گا ہر ایک کو وہاں سے نکال دیا جائے گا. جتنے لا الہ الا اللہ کا اقرار کرنے والے, سب کو جہنم سے نکال کے جنت میں ڈال دیا جائے گا. اس وقت مشرکین دیکھیں گے سب کو نکالا جا رہا, اس وقت کہیں گے کاش کہ ہمارے پاس بھی ایک کلمہ ہوتا تو ہمیں بھی جہنم سے نکالا جاتا, ہمارے پاس نہیں. اب فرق سمجھ میں آئے گا کیا ہے, کہ ان کے پاس کلمہ تھا ہمارے پاس نہیں تھا, یہ گناہوں کی وجہ سے آئے لیکن کلمے کی وجہ سے جہنم سے نکلے, ہم نہیں نکل پائیں گے. اس وقت میں وہ کہیں گے کہ کاش ہمارے پاس بھی لا الہ الا اللہ ہوتا تو ہم بھی جہنم سے نکالے جاتے ہیں. اور اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے پھر ایک آیت پڑھی قرآن کی, اللہ نے, آپ نے فرمایا, آپ نے آیت پڑھی, اللہ تعالیٰ کا فرمان, ربما یود الذین کفروا لو کانوا مسلمین. ایک وقت آئے گا کہ کفر کرنے والے تمنا کریں گے کاش کہ ہم بھی مسلمان ہوتے, کاش کہ ہم بھی مسلمان ہوتے, اگر ہم بھی مسلمان ہوتے, ہم بھی توحید والے ہوتے, ہمیں اس جہنم سے نکال کے جنت میں ڈالا جاتا, ہمیشہ جہنم میں نہیں رہتے. اس وقت انہیں احساس ہوگا, اس وقت انہیں قدر محسوس ہوگی لا الہ الا اللہ کی اور اسلام کی. کاش کہ آج ہم کو اس کی قدر ہو جائے, کاش کہ آج ہم کو احساس ہو جائے کتنا زبردست کلمہ ہمارے پاس ہے, کیسا عظیم الشان دین ہمارے پاس ہے, نہیں ملی دنیا کوئی بات نہیں, دین ہمارے پاس ہے. ایسا بولنے والا آدمی کامیاب ہے, دین ہے لیکن دنیا نہیں نا اپنے پاس, یہ آدمی کامیاب نہیں ہے, یہ ذلیل ہے, یہ اس پر ذلت چھائی ہوئی ہے. کامیاب انسان کون ہے جو کہے دنیا نہیں ملے تو ٹھوکر پہ دنیا, دین میرے پاس ہے, اللہ نے دین دیا, بہت بڑی نعمت دی اللہ نے,
اللہ نے ایمان دیا، اللہ نے توحید دی، ایسا پیارا نبی دیا، امتی بنایا. کسی اور امت میں بھی تو ڈال سکتا تھا نا، بنی اسرائیل میں سے بنا دیتا تو کچھ بھی. ہم کیا کرتے ہیں؟ کوئی ہمارا آپشن ہے اس کے اندر؟ ہمارا چوائس ہے اس میں؟ اللہ نے محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا امتی بنایا. کتنی بڑی نعمت ہے. کنتم خیر امت اخرجت للناس، تم بہترین امت ہو جنہیں لوگوں کے لیے پیدا کیا گیا ہے، نکالا گیا ہے، چنا گیا ہے. اتنی بڑی نعمت ہے. اور یہ سب پاک ایک آدمی، توحید ملی، محمد صلی اللہ علیہ وسلم کا امتی بنا، قرآن ملا، اسلام ملا، سب کچھ ملنے کے بعد پھر آدمی اس چیز کو دے چھوڑ کے دنیا کی کوڑیوں کے پیچھے سوچے کہ یہ نہیں ملا اور افسوس کرے اور اس کی قدر اس کو نہ ہو. ذلیل آدمی ہے، ذلیل آدمی ہے. اتنی بڑی نعمت ہم کو ملی ہے. خیر، تو کلمے کی قدر ہونا ضروری ہے. اس کی فضیلت جتنی معلوم ہوگی اتنی اس کی قدر بھی دل میں پیدا ہوگی. تو یہ فضیلت ہے لا الہ الا اللہ کی. آئیے ایک ایک کر کے ہم دیکھتے ہیں کہ اس کلمے کے تقاضے کیا ہیں، کہ کلمہ پڑھنے کے بعد، اس کا اقرار کرنے کے بعد کیا چیزیں ہمارے لیے لازم ہو جاتی ہیں. نمبر ایک، اللہ کے سوا تمام معبودوں کا انکار. نمبر ایک، کیونکہ کلمہ پڑھنے میں کیا ہے، لا الہ الا اللہ، شروعات کس سے ہو رہی ہے؟ انکار سے. انکار کس کا؟ اللہ کے علاوہ تمام کی عبادت کا انکار. اللہ کے علاوہ سب کا انکار، ان کے وجود کا انکار، وجود کا انکار نہیں بلکہ کس کا انکار ہے؟ ان کے معبود ہونے کا، ان کے معبود ہونے کی حیثیت کا انکار ہے کہ وہ معبود نہیں. جیسے مثلا عیسیٰ علیہ السلام کی عبادت کرتے ہیں تو ہمیں انکار کرنا ہے کہ نہیں کرنا ہے اس کا؟ تو کس کا انکار کریں گے؟ عیسیٰ علیہ السلام ہی کا انکار کر دیں گے؟ نہیں، وہ نہیں تھے. ایسا کہیں گے؟ نہیں. عیسیٰ علیہ السلام کے رسول ہونے کا انکار کریں گے؟ نہیں. ان کے بندہ ہونے کا؟ نہیں. کس کا انکار کریں گے؟ ان کے معبود ہونے کا انکار کریں گے، ان کے اللہ کے ساتھ شریک ہونے کا انکار کریں گے. نہ وہ اللہ کی ذات میں شریک ہیں، نہ صفات میں، نہ عبادت میں، نہ اللہ کے بیٹے ہیں، نہ مخلوقات کے حاجت روا ہیں، اور نہ عبادت کے مستحق ہیں. ان تمام چیزوں کا انکار. تو پہلا کام، تقاضا کیا ہے؟ اللہ کے علاوہ تمام کی عبادت کا انکار. قرآن کریم میں اللہ تعالیٰ نے اس کو بیان کیا ہے. سورہ البقرہ میں آیت نمبر 256 میں اللہ تعالیٰ فرماتا ہے، فَمَن يَكْفُر بِالطَّاغُوتِ وَيُؤْمِن بِاللَّهِ فَقَدْ اسْتَمْسَكَ بِالْعُرْوَةِ الْوُثْقَى لَا انفِصَامَ لَهَا. اللہ نے فرمایا، فَمَن يَكْفُر بِالطَّاغُوتِ، تو جو کفر کرے طاغوت کا، وَيُؤْمِن بِاللَّهِ، اور ایمان لائے اللہ پر. دیکھیے، اللہ پر ایمان لانے سے پہلے کام کروایا جا رہا ہے. عجیب چیز ہے. یہی تفسیر ہے اس کلمے کی، اور یہی کلمے سے جڑی ہوئی بات ہے. کلمہ آپ نے ایسا کیوں نہیں ہے، اللہ معبودنا، ایسا ہے؟ نہیں. اپنا کلمہ کیسا ہے؟ اللہ معبودنا کا مطلب کیا؟ اللہ ہمارا معبود ہے. کیا ہمارا کلمہ ایسا ہے؟ نہیں. ہمارا کلمہ کیسا ہے؟ نو سے شروع ہوتا ہو، لا، اردو کا نہیں، عربی کا. لا کے معنی کیا ہے؟ نہیں. ہمارا کلمہ انکار سے شروع ہوتا ہے. کلمے کے دو حصے ہیں، ایک ہے نفی اور دوسرے ہے اثبات. نفی کا مطلب کیا ہے؟ نہیں، انکار. اور اثبات کے معنی کیا ہے؟ اقرار. کلمے میں ہم دو کام کرتے ہیں، نہ بھی بولتے ہیں، ہاں بھی بولتے ہیں، نو بھی بولتے ہیں، یس بھی بولتے ہیں، انکار بھی کرتے ہیں، اقرار بھی کرتے ہیں. انکار کس کا کرتے ہیں؟ تمام کی عبادت کا انکار کرتے ہیں اللہ کے سوا. اور اقرار کرتے ہیں کس کا؟ اللہ کے معبود ہونے کا. کوئی معبود نہیں سوائے اللہ کے. تو اللہ کے علاوہ جتنے معبود ہیں ان تمام کا انکار. کیونکہ یہاں پہ ایسا نہیں ہے پہلے کام کرنے کا، سب کا انکار کرنے کا.
پھر اس کے بعد اللہ کا اقرار کرنے کا. تو سبقہ میں اللہ بھی آ گیا یا نہیں؟ ہاں دیکھیے کوئی آدمی سمجھیں اس کو میری بات کو, کہ لا الہ جب بندہ کہتا ہے تو اس میں سب کا انکار ہے, صحیح ہے کہ نہیں؟ جو ہاں بول رہے ہیں کچھ لوگ, اس میں اللہ کا بھی انکار ہے کہ نہیں؟ اللہ کا نہیں ہے, اس میں اللہ کے علاوہ سب کا انکار ہے. اللہ کا اقرار رکا ہوا ہے, ابھی چھپا ہوا ہے, اور اس کے بعد اگلے حصے میں کیا ہے؟ الا اللہ میں اس اقرار کا اظہار ہے. ورنہ دل میں جب لا الہ کر رہا ہے, کہہ رہا ہے, تب بھی اللہ کو مان رہا ہے. اسی لیے قرآن کی اس آیت میں اللہ نے بتلایا انکار کس کا ہے اور اقرار کس کا ہے. اللہ نے کیا فرمایا؟ فَمَن يَكْفُر بِالطَّاغُوت, جو انکار کرے, جو کفر کرے, کس کا؟ سب کا, طاغوت کا. تو انکار کس کا ہے؟ غیر اللہ کا ہے, اللہ کے علاوہ دوسرے معبودوں کا انکار ہے. طاغوت کس کو کہتے ہیں؟ طاغوت اس کو کہتے ہیں جس کی حد بندگی سے بڑھا کے اس کو رب یا معبود بنا دیا جائے. عربی زبان میں طغا کا مطلب کیا ہے؟ حد پار کرنا. عربی زبان میں طغیان کا لفظ آتا ہے حد پار کرنے سے, اور علماء نے تین طرح سے ہوتا ہے, تین چیزوں میں ہوتا ہے. ابن قیم رحمۃ اللہ علیہ فرماتے ہیں, نمبر ایک عبادت میں, نمبر دو اتباع میں, نمبر تین طاعت میں. زیادہ ہو رہا ہے؟ نہیں. اس کو سمجھے دیں کہ یہ ہم کو معلوم نہیں تو پھر کیا فائدہ ہے؟ الیکشن کمیشن معلوم ہم کو, ہاں کرکٹ معلوم ہم کو, فٹ بال معلوم ہم کو, اور دنیا کی ساری چیزیں معلوم ہم کو, یہ نہیں معلوم تو کیا معلوم ہے؟ یہ ضروری ہے. تین چیزیں طاغوت میں آتی ہیں. ابن قیم رحمۃ اللہ علیہ فرماتے ہیں قرآن کریم میں جو تذکرہ ہے احادیث میں, اس کا خلاصہ پیش کر رہے ہیں. نمبر ایک عبادت میں, کہ اللہ کے سوا کسی اور کی عبادت کی جائے, اس کو اس نے کیا بنا دیا؟ طاغوت. دو, اللہ تعالیٰ کی شریعت کے مقابلے میں, رہبری کے مقابلے میں, وحی کے مقابلے میں, اللہ کی طرف سے آئے ہوئے علم کے مقابلے میں, اللہ کی طرف سے بھیجے ہوئے رسول کی رہبری کے مقابلے میں کسی اور کی اتباع کرنے لگے ہیں, اس کو فالو کرنے لگے ہیں, کسی اور گائیڈنس کو شریعت کا بدل بنا لے, کسی اور علم کو قرآن و سنت کے مقابلے میں اختیار کر کے اس کی پیروی کرنے لگے, فالو کرنے لگے, کسی اور شخصیت کو اللہ کی طرف سے آئے ہوئے علم اور دین کے مقابلے میں اپنا متبوع بنا لے, اس کی اتباع کرنے لگے, اس کو فالو کرے, پیر صاحب ہو یا کوئی بھی ہو, کوئی فلاسفر ہو, اللہ کے دین کے مقابلے میں کسی اور کی پیروی کرنے لگے. اللہ تعالیٰ شریعت دینے والا ہے, کسی اور کی شریعت پر تو چلے گا تو تو کیا کیا اس نے؟ تو نے اس کو اللہ کا شریک بنا ہے. ان علینا للہدیٰ, ہدایت ہمارے ذمہ ہے. یہ ربوبیت کے یعنی خصائص میں سے ہے کہ ہدایت رب دیتا ہے, اس نے کیا بنا دیا؟ رب آگے آئے گا. نمبر تین اطاعت, حکم ماننا. اللہ کے مقابلے میں کسی اور کا حکم مانے, رسول کا حکم اللہ کے حکم کے انڈر میں آ جاتا ہے. کیوں؟ رسول اپنی طرف سے تو کچھ بولتے نہیں ہیں. رسول کا حکم کس کا ہے اصل میں؟ من یطع الرسول فقد اطاع اللہ, جس نے رسول کی مانی اس نے اللہ ہی کی مانی, جس نے رسول کی فرما برداری کی اس نے اللہ کی کی. کیونکہ حکم کس کا ہے؟ رسول کا ہے. نہیں, رسول کے معنی ہی پہنچانے والے کسی اور کی بات تو رسول کا حکم نہیں ہے, وہ کس کا حکم ہے؟ اللہ کا. تو آپ دیکھیے کہ فرما برداری میں حکم, کہ قرآن و سنت کے حکم کے مقابلے میں, اللہ اور رسول کے حکم کے مقابلے میں اگر وہ کسی حاکم, باپ دادا, سماج, بڑے, ان کا حکم مانتا ہے تو اس نے کیا کر لیا؟ ان کو اللہ کے ساتھ شریک کیا. یہ تین چیزیں ہیں. طاغوت کہاں ہوتا ہے؟ طاغوت عبادت میں ہوتا ہے, اطاعت میں ہوتا ہے, اور اتباع میں ہوتا ہے. عبادت, اطاعت اور اتباع, تینوں میں طاغوت ہوتا ہے. کہ جس کی حیثیت اللہ کے مقابلے میں کر دی جائے, چاہے وہ عبادت کے اعتبار سے ہو, فرما برداری کے اعتبار سے ہو, یا پیروی کے اعتبار سے ہو, جس کے دیے ہوئے علم اور ہدایت کی پیروی ہے.
یہ تینوں چیز میں طاغوت آتا ہے، اس سے بچنا ہے. کیا کہا؟ فَمَنْ يَكْفُرْ بِالطَّاغُوتِ، جو طاغوت کا انکار کرے اور اللہ پر ایمان لائے، اس نے ایک ایسا مضبوط کڑا تھام لیا ہے جو کبھی ٹوٹنے والا نہیں ہے. جیسے کنویں میں کوئی آدمی ہو، اس کو بچانے کے لیے رسی پھینکیں، وہ رسی پکڑ کے اوپر آتا ہے، تو ایسی رسی ٹوٹنے والی نہیں ہے، یہ نجات والی رسی ہے. اس کی رسی کیا ہے؟ یہ لا الہ الا اللہ ہے. العروۃ الوثقیٰ کیا ہے؟ مضبوط کڑا، مضبوط رسی جو ٹوٹنے والی نہیں ہے، چھوٹ سکتی ہے، ٹوٹ نہیں سکتی ہے. اس کو چھوڑ دے آدمی کنویں میں، واپس ہلاکت، بربادی. تو یہ کلمہ بہت مضبوط کلمہ ہے، جس کے پاس یہ ہے وہ برباد نہیں ہوگا، وہ جہنمی نہیں ہے، وہ جنت میں جائے گا. یہ ایسی مضبوط چیز ہے، یہ ایسا مضبوط سہارا ہے جو قیامت کے دن کام آئے گا یقیناً. جہنم میں گناہ کی وجہ سے چلا بھی جائے، وہاں سے نکالا جائے گا اس کلمے کی بنیاد پر. کوئی اس کو بچائے نہ بچائے، کوئی اس کو پہچاننے والا نہ ہو، دنیا میں اجنبی پیدا ہوا، اجنبی مر گیا، کلمہ اس کے پاس تھا تو کیا ہوگا؟ آپ دیکھیے، کچھ بندے ایسے ہوں گے کہ جنہیں کوئی پہچانتا نہیں ہوگا قیامت کے دن. ایک لمبی روایت ہے، امام مسلم نے اس کو روایت کیا ہے. بعض نیک بندے کہیں گے، اللہ ہمارے کچھ بھائی دنیا میں تھے، نماز پڑھتے تھے ہمارے ساتھ، روزہ رکھتے تھے، زکوٰۃ دیتے تھے، نیکیاں کرتے تھے، ہمارے ساتھ جنت میں نہیں ہوں، اے اللہ ہم کو ان کو جنت میں ڈال. ضد کریں گے اللہ سے، جنتی بھائی ان کی اپنی ٹھاٹ ہے، ایک اللہ کے پاس ان کا مقام ہے، اور مانگیں گے وہ ملے گا نا. تو کہیں گے اللہ ہمارے مسلمان بھائی جتنے جہنم میں گئے ہم کو جنت میں، اللہ ضد کریں گے اللہ سے، اللہ سے کلام کریں گے. اللہ تعالیٰ کہے گا جاؤ، جتنے بھی جہنم میں ایسے ہیں جن کی علامات تم نماز کی دیکھ لو، وضو اور نماز کی علامات، ان کو نکال کے لاؤ. یہ جائیں گے ڈھونڈیں گے، سجدے کی جگہ جو ہے اس کو آگ نہیں چھوئے گی، سجدے کے اعضاء کو آگ نہیں چھوئے گی جہنم کی، اس کے اکرام میں. یہ برابر دیکھیں گے، سجدے کی نشانیاں دیکھ دیکھ کے ان کو پکڑ پکڑ کے جہنم سے نکال کے کہاں لائیں گے؟ ہو گیا، سب کو لے آیا اللہ، ابھی کوئی نہیں بچا، کوئی بچا نہیں بچا. اللہ کہے گا جاؤ، ہر ایک اس کو لے کر آؤ جس کے دل میں درہم یا دینار کے بقدر ایمان ہے. اب جاؤ، تو اب یہ پہلی مرتبہ تو سب کو ڈھونڈ کے لائے نا، جن کو پہچانتے تھے لے کے آ گئے، کوئی چھوڑا نہیں، ان کے حساب سے پہچان کا اس میں کوئی بھی نہیں رہا. لیکن اللہ تعالیٰ جانتا ہوگا کہ ابھی بھی کچھ ہیں جو جہنم سے نکال لے لائے تھے، اور اللہ بھیجے گا درہم کے بقدر، دینار کے بقدر لاؤ. نصف درہم بھی روایتوں میں آیا ہے، نصف دینار. پھر اس میں آئے گا کہ ذرہ برابر بھی کسی کے دل میں ایمان ہے اس کو بھی لے کے آؤ. ذرہ برابر بھی کس کے دل میں ایمان ہے جو لا الہ الا اللہ کا اقرار کرنے والا، اس کو بھی لے کے آؤ. کہیں گے اللہ اب تو کوئی بچا نہیں، اللہ کہے گا فرشتے سفارش کر چکے ہیں، انبیاء سفارش کر چکے ہیں، صالحین سفارش کر چکے ہیں، اب رحمان کے سوا کوئی نہیں بچا، اب رحمان کے سوا کوئی نہیں بچا. اور اللہ تعالیٰ اپنی طرف سے ایسے بعض بندوں کو نکالے گا جن کو کوئی پہچانتا نہیں تھا، جن کی کسی نے سفارش نہیں کی، نہ نبیوں نے، نہ فرشتوں نے، نہ نیک بندوں نے. اللہ خود اپنی طرف سے، رحمان اپنی طرف سے کچھ بندوں کو جہنم سے نکال کے جنت میں ڈالے گا. اللہ پہچانتا ہے وہ کام کیا آئے گا ان کو اس وقت، پہچان تو کچھ کام آنے والی نہیں، سمجھ میں آ رہی بات؟ کسی کی سفارش نہیں ہوگی ان کو، ان کو بچائے گا کیا؟ ان کا اپنا ایمان. تو یہ بہت بڑی چیز ہے جس کی حفاظت کرنا ضروری ہے. جس کے کوئی کام نہیں آئے گا، اس کے ایمان کام آئے گا. یہ سب سے مضبوط رسی ہے جو ٹوٹنے والی نہیں، یہ ایسا سہارا ہے جو واقعی ایسا مضبوط سہارا ہے کہ جو جہنم سے نکال کے جنت میں لے جا سکتا ہے. اس کی حفاظت کرنا اپنی جیب کی حفاظت کرنے سے زیادہ ضروری ہے. شیطان جیب کا ڈاکو نہیں، وہ دل کا ڈاکو ہے، وہ دل کے ایمان کو بگاڑتا ہے. اسی لیے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی دعا کیا ہے؟ آپ دعا کرتے تھے اللہم انی اعوذ بکا ان یتخبطنی الشیطان عند الموت، اے اللہ میں تیری پناہ مانگتا اس چیز سے کہ شیطان موت کے وقت مجھ کو خبطی بنا دے، مجھ کو کنفیوژن میں ڈال دے. معلوم ہوا کہ وہ موت تک نہیں چھوڑتا ہے، موت تک نہیں چھوڑتا ہے، ڈال دیا شک میں،
اللہ کے بارے میں، اللہ کی رحمت کے بارے میں، جہنم کے بارے میں، جنت کے بارے میں، قیامت کے بارے میں، اللہ کی صفات کے بارے میں، اس کی توحید کے بارے میں شک میں ڈال دیا، کیا کرے گا؟ اسی حال میں مر گیا، شک کے ساتھ مرا ناکام، یقین کے ساتھ چاہیے، یقین کے ساتھ مرنا چاہیے۔ تو اسی لیے قبر میں فرشتے کیا کہیں گے، علی الیقین کنت، تو دنیا میں یقین پر تھا اور اسی پر مرا اور اسی کے ساتھ اٹھایا جائے گا۔ یقین پر مرنا چاہیے، یقین علم سے پیدا ہوتا ہے، دلیل سے پیدا ہوتا ہے، علم اور دلیل نہ ہو تو یقین پیدا نہیں ہوتا، اس لیے یقین پیدا کرنے کے لیے علم کو پختہ کرنا چاہیے۔ کون سا علم؟ قرآن و سنت کا، توحید کا علم، یہ ضروری ہے، یہ سیکھنا ضروری ہے۔ تو پہلی چیز ہم نے دیکھی، پہلی چیز کیا ہے؟ تقاضا، اللہ کے سوا جن کو پوجا جاتا ہے ان کے معبود ہونے کا انکار، پیڑ، پودے، سورج، چاند، ستارے، بت، انبیاء، اولیاء، قبریں، ہاں، ناڑے، دھاگے، لیمو، ناریل، کعبہ کا دروازہ، اس کو بھی معبود بنا رکھا ہے لوگوں نے، یہ گھر میں لگے گا تو برکت آئے گی، ہاں سوچیے، یہ نہیں اسلام میں، بھائی کہاں سے لائے اس کو؟ ان چیزوں سے برکت حاصل کرنا تبرک ایک شرعی چیز ہے، اپنی عقل سے کسی بھی چیز کو تبرک نہیں بنا سکتے، اپنی عقل سے کسی بھی چیز کو تبرک نہیں بنا سکتے ہیں۔ بابا کی درگاہ پہ سے اٹھا کے لایا ناری، لٹکا دیا گھر میں، وہاں سے لایا دھاگا، باندھ دیا بچوں کو، وہاں سے لایا کڑا، اٹھا کے ڈال دیا ہتیل اس پہ کسی کی کلائی میں، نہیں کر سکتے ہیں، یہ جائز نہیں۔ تو یہ ساری شرک کی صورتیں، اللہ کے سوا کسی اور کو معبود کا مقام نہ دے، تو یہ بہت ضروری ہے، طاغوت کا انکار کرے، اللہ کے سوا جن کی عبادت ہوتی ہے ان کی عبادت کا انکار کرے۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے لازم قرار دیا ہے اس آدمی کے لیے جو اس کلمے کا اقرار کرے، یہ بھی ضروری ہے، خالی کلمہ بولا کافی نہیں ہے، خالی زبان سے کلمے کا اقرار کرے کافی نہیں، اللہ کے سوا جن کو پوجا جاتا ہے اس کا انکار بھی کرنا پڑے گا، تب جا کے تیری جان و مال محفوظ ہے، تب جا کے تو مسلمانوں کی فہرست میں، ورنہ نہیں۔ کیا حدیث ہے؟ آئیے دیکھتے ہیں، صحیح مسلم کی ایک حدیث ہے، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں، من قال لا الہ الا اللہ، جو لا الہ الا اللہ کا اقرار کرے، وکفر بما یعبد من دون اللہ، اور اللہ کے سوا جن کی عبادت کی جاتی ہے ان کا کفر کرے، حرم مالہ ودمہ، اس کا مال اور اس کا خون دونوں حرام ہو جاتے ہیں، وحسابہ علی اللہ، اور اس کا حساب اللہ پر ہے۔ اب دیکھیے، غور کیجئے کہ اس کا مال اور اس کا خون حرام ہے، کا مطلب کیا ہے؟ نہ اس کا مال بطور مال غنیمت چھینا جا سکتا ہے، نہ اس کا خون بہایا جا سکتا ہے، اس کو قتل کیا جا سکتا ہے، اس کی جان اور اس کا مال اب محترم ہو گیا ہے، چاہے جنگ کے میدان میں ہو۔ کیوں؟ اس نے کیا کیا؟ لا الہ الا اللہ کا اقرار کیا۔ لیکن کیا یہ اقرار کافی ہے؟ نہیں، اس کے ساتھ یہ بھی ضروری ہے کہ اللہ کے سوا جن کو پوجا جاتا ہے ان کے معبود ہونے کا انکار کرے۔ وکفر بما یعبد من دون اللہ، کلمے کے ساتھ یہ کنڈیشن کیوں؟ اس لیے کہ خالی زبان سے بول دینا کافی نہیں، آپ نے بورڈ پہ لگا دیا، میرا دل چاہتا ہے سارے لوگ جنت میں جائیں، کیا تو بازار میں آپ نے بورڈ پہ لکھ کے لگا دیا لا الہ الا اللہ، اور اس کے اطراف تھوڑی لائٹنگ بھی لگائی دیکھنے کے لیے، اب جو لوگ آ رہے ہیں دیکھ رہے ہیں لا الہ الا اللہ، لا الہ الا اللہ پڑھ رہے، اس کو کیا یہ کافی ہے؟ زبان سے بول دیا کافی ہے؟ نہیں، بولے ترجمہ بھی ہونا چاہیے، اچھا ترجمہ بھی نیچے لکھتے، اللہ کے سوا کوئی عبادت کے لائق نہیں۔ تو کیا اس کلمے کو زبان سے پڑھ لینے سے آدمی مسلمان ہو جاتا ہے؟ نہیں، اس نے سمجھا ہی نہیں وہ کیا کر رہا ہے، اس نے ان معبودوں کا انکار ہی نہیں کیا جو اللہ کے علاوہ پوجے جا رہے ہیں، کیسے وہ مسلمان ہوا؟ بھائی اس کلمے کا تقاضا ہے کہ جہاں اللہ تعالیٰ کو معبود مان رہا ہے غیر اللہ کو معبود نہ مانے۔ من قال لا الہ الا اللہ وکفر بما یعبد من دون اللہ، جو لا الہ الا اللہ کا اقرار کرے اور اللہ کے سوا جن کو پوجا جاتا ہے، اللہ کے سوا جن کی عبادت کی جاتی ہے ان کے معبود ہونے کا انکار بھی کرے،
کرنا ضروری ہے، ورنہ اللہ کو بھی معبود مان رہا ہے، دوسروں کو بھی مان رہا ہے، کلمہ فائدہ نہیں دے گا، کلمہ نفع نہیں دے گا۔ تو یہ حدیث بتلاتی ہے کہ اللہ کے سوا کلمہ پڑھنے والے کو، اللہ کے سوا جن کی عبادت کی جاتی ہے ان کا انکار کرنا بھی ضروری ہے، وہ معبود نہیں، صرف اللہ معبود ہے، کیونکہ کلمے میں خود یہ ہے لا الہ الا اللہ۔ قرآن کریم میں اللہ تعالیٰ فرماتا ہے والذین اجتنبوا الطاغوت ان یعبدوها وانابوا الی اللہ لہم البشرا، سورہ الزمر میں آیت نمبر 17 میں اللہ نے فرمایا۔ اب یہ تو آپ نے دیکھا، نمبر ایک طاغوت کا انکار کرنا چاہیے، اللہ کے سوا جن کی عبادت کی جاتی ہے ان کا انکار کرنا چاہیے، اسی کے ساتھ ساتھ طاغوت کی عبادت سے بچنا بھی چاہیے۔ اللہ نے کیا فرمایا والذین اجتنبوا الطاغوت ان یعبدوها، جو لوگ طاغوت کی عبادت سے بچتے رہے، والذین اجتنبوا الطاغوت ان یعبدوها، جو لوگ اس چیز سے بچتے رہے کہ طاغوت کی عبادت کریں، وانابوا الی اللہ، اور پلٹ کے اللہ کی طرف لوٹ آئے، انہوں نے اللہ کی طرف رجوع کیا، شرک میں تھے تو شرک چھوڑ دیا اور پلٹ کے واپس کس کی طرف آئے، ایک اللہ کی عبادت کی طرف۔ طاغوت کی عبادت سے بچتے رہیں اور اللہ کی طرف رجوع کرتے رہیں، اپنے مسائل میں بار بار اللہ کی طرف پلٹتے رہے، اپنے اچھے حالات میں اللہ کا شکر ادا کرتے رہے، اللہ ہی کو اپنا رب، اللہ ہی کو اپنا معبود مانا اور اللہ کی طرف رجوع کرتے رہے زندگی بھر، کیا ہے؟ لہم البشرا، خوشخبری انہی کے لیے ہے۔ خوشخبری کس کے لیے ہے؟ اب دیکھیں دو چیزیں ہیں، یہ نہیں کہا جو لوگ اللہ کی طرف رجوع کرتے رہے ان کے لیے خوشخبری ہے، وہ تو ایک ہوا، دوسرا کیا ہے؟ طاغوت سے، طاغوت کی عبادت سے بچتے رہے اور اللہ کی طرف رجوع کیا، ایسے لوگوں کے لیے خوشخبری ہے۔ معلوم ہوا کہ دونوں چیزیں ضروری ہیں۔ تو ایک بات یاد رکھیں، جہاں اللہ کی عبادت کرنا ضروری ہے وہیں اللہ کے سوا دوسروں کی عبادت سے بچنا بھی ضروری ہے۔ اگر دونوں چیزیں جمع نہ ہوں تو آدمی کا کلمہ صحیح نہیں ہے، اس نے کلمے کا تقاضا پورا نہیں کیا۔ مثلا اللہ کی عبادت کریں اور اللہ کے سوا دوسروں کی بھی عبادت کریں جبکہ ان کو اللہ سے چھوٹا مانتا ہو اور پہنچنا اللہ تک ہے، ایسا آدمی بھی کلمے کو برباد کرتا ہے۔ آج بہت ساری شرک کی صورتوں میں ہے کیا، آدمی کہتا ہے اللہ تعالیٰ سب سے بڑا ہے ہم مانتے ہیں، لیکن یہ اللہ والے، یہ درگاہ پہ جتنے بزرگ ہیں، جتنے اولیاء اللہ ہیں، ہم ان کے پاس کیوں جاتے ہیں، اللہ کے برابر تھوڑی سمجھتے ہیں ان کو، اللہ تو اللہ کے جیسا کوئی ہو سکتا ہے، اللہ سب سے بڑا ہے، لیکن یہ ہم کو اللہ تک پہنچاتے ہیں، اللہ کے پاس ہماری سفارش کرتے ہیں، یہ سفارشی ہیں، یہ اللہ نہیں ہے، یہ اللہ کے برابر نہیں ہے، یہ سفارش کریں گے ہماری، اس لیے ہم ان کی درگاہ پہ کندوری کرتے ہیں، اس لیے ہم ان کی درگاہ پر نظر و نیاز کرتے ہیں، کیوں؟ تاکہ قیامت کے دن یہ ہماری سفارش کریں اللہ کے پاس، تاکہ دنیا میں ہمارے کوئی مسائل ہوں، اولاد نہیں ہو رہی ہے، کیس اٹکا ہوا ہے، بیٹی کا نکاح نہیں ہو رہا ہے، یا اور پریشانی ہے، ٹینشن ہے، بیماری سے شفا چاہیے، یہ نہیں دیتے، یہ اللہ کے پاس ہماری سفارش کرتے ہیں، بھائی دیتا اللہ ہی ہے، ان کے ذریعے سے دیتا ہے۔ تو یہ جو سفارشی کا تصور ہے کہ ان کی عبادت کرو تاکہ یہ سفارش کریں، اس سے بھی بچنا ضروری ہے، یہ بھی طاغوت بنانا ہے، یہ بھی کلمے کو برباد کر دیتا ہے، اس کا بھی انکار ضروری ہے کہ اللہ والے ہیں، اللہ نہیں ہے، یہ بندے ہیں، معبود نہیں ہیں، یہ ضروری ہے، یہ ضروری ہے۔ اللہ تعالیٰ قرآن کریم میں کیا فرماتا ہے وَيَعْبُدُونَ مِن دُونِ اللَّهِ مَا لَا يَضُرُّهُمْ وَلَا يَنفَعُهُمْ، اور یہ اللہ کے سوا، اللہ کے مقابلے میں ایسوں کی عبادت کرتے ہیں جو نہ انہیں نقصان پہنچائیں نہ فائدہ۔ علماء نے کہا نہ نقصان پہنچائیں نہ فائدہ کا مطلب کیا ہے، اگر ان کی عبادت نہ کریں تو کچھ بگاڑ نہیں سکتے، اور ان کی عبادت کریں تو کوئی فائدہ نہیں۔ جو اللہ کے سوا ایسوں کی عبادت کرتے ہیں جو انہیں نہ کوئی نقصان پہنچاتے ہیں نہ فائدہ،
ان کی عبادت کرنے سے کوئی فائدہ نہیں اور ان کی عبادت چھوڑنے سے یہ کوئی نقصان نہیں پہنچا سکتے. وَيَقُولُونَ هَؤُلَاءِ شُفَعَاؤُنَا عِنْدَ اللَّهِ، اور کیا کہتے ہیں کہ یہ اللہ کے ہاں ہمارے سفارشی ہیں، ہم ان کی عبادت کرتے ہیں، کیوں؟ یہ اللہ کے پاس ہماری سفارش کریں گے. اللہ تعالیٰ فرماتا ہے قُلْ أَتُنَبِّئُونَ اللَّهَ بِمَا لَا يَعْلَمُ فِي السَّمَاوَاتِ وَلَا فِي الْأَرْضِ. اے نبی، آپ کہیے کیا تم اللہ کو اس چیز کی خبر دیتے ہو جو اللہ آسمان و زمین میں کہیں، جن کا وجود ہی اللہ نہیں جانتا ہے؟ یعنی آپ اللہ کو ایک ایسی انفارمیشن دے رہے ہو جو اللہ کے پاس نہیں ہے، کہ اللہ تیرے سفارشی ہے نہیں، یہ تیرے شریک ہے نا، تیرے پاس سفارش کرنے والے ہیں، تو تم اللہ کو بتا رہے کون سفارشی، اللہ کو نہیں معلوم؟ اللہ کے علم میں تو ایسا کچھ بھی نہیں ہے، اللہ کے علم میں ایسا کچھ بھی نہیں ہے کہ اللہ کے ہاں کوئی سفارشی ہوں جو لوگوں کی سفارش اللہ کے پاس کرتے ہوں کہ ان کی عبادت کی جائے اور یہ سفارش کریں تو اللہ مسائل حل کرتا ہے. اللہ کے علم میں ایسا کچھ نہیں ہے. یعنی جس چیز کا اللہ کے علم میں وجود نہ ہو، کیا وہ چیز وجود میں ہو سکتی ہے؟ جس چیز کو اللہ نہیں جانتا وہ ہے؟ یعنی اللہ تعالیٰ بتلا رہا ہے کہ ایسی کوئی چیز ہے ہی نہیں ہے، ایسا نہیں ہو سکتا ہے کہ کوئی چیز ہو اور اللہ کو معلوم نہ ہو. اللہ فرماتا ہے تم اللہ تعالیٰ کو ایک ایسی چیز بتلا رہے ہو جس کو اللہ نہیں جانتا ہے، نہ آسمانوں میں نہ زمین میں. سبحانہ وتعالی عما یشرکون، اللہ تعالیٰ پاک ہے اس شرک سے جس کا ارتکاب یہ کر رہے ہیں. لہذا اس کو سمجھیں کہ اللہ کو راضی کرنے کے لیے کسی کو سفارشی بنانا اس اعتبار سے کہ اس کی عبادت کی جائے، اللہ تعالیٰ کی کسی عبادت کا معاملہ اس کے ساتھ کیا جائے، جیسے جانور ذبح کرنا، تو ایسا کرنا انسان کو ہمیشہ کے لیے جہنمی بنا دیتا ہے. جو آدمی کسی بزرگ کی درگاہ پر جائے اور جانتے بوجھتے ان کی درگاہ پر جانور ذبح کریں، چاہے اللہ کا نام لے، لیکن چاہت یہ ہو کہ اس ذبح سے ان کا قرب حاصل ہو، اس ذبح کرنے سے یہ بزرگ قبر والے مجھ سے راضی ہو جائیں اور میرا بیڑا پار ہو جائیں، اللہ کے پاس میری سفارش کریں، یہ شرک اکبر ہے، اس سے آدمی اسلام سے باہر نکل جاتا ہے. اللہ نے قرآن کریم میں کیا فرمایا؟ فصلی لربک وانحر، اے نبی آپ نماز پڑھیے اپنے رب کے لیے اور قربانی بھی اسی کے لیے کیجیے. اللہ کے سوا کسی اور کی نماز پڑھ سکتے ہیں؟ تو اللہ کے سوا کسی اور کی قربانی کیسے کر سکتے ہیں؟ جیسے نماز عبادت ہے ویسے قربانی بھی عبادت ہے. لیکن بعض بہت سارے مسلمان جہالت میں جا کے درگاہوں پر ذبح کرتے ہیں. کیوں؟ یہ فلاں بزرگ کی کندوری ہے، یہ فلاں بزرگ کو خوش کرنے کے لیے ہے، ہمارے مسائل حل ہوں گے. بزرگ کو خوش کرنے کے لیے ان کی قبر پر جا کر قربانی کرنا شرک ہے. جانور ذبح کرنے کے دو بنیادی قاعدے ہیں، ایک اس پر نام اللہ کا لیا جائے، بسم اللہ واللہ اکبر. لیکن اسی کے ساتھ دوسری بھی ایک ضرورت ہے، دوسری بھی چیز یاد رکھنے کی ہے، وہ قربانی اللہ کے تقرب کے لیے ہونا چاہیے، کسی اور کے تقرب کے لیے نہیں، اللہ کے نام سے اللہ کے لیے قربانی ہونا چاہیے. یہ دو الگ باتیں نا. اب آپ لوگ کہتے ہیں نام تو ہم اللہ کا ہی لیتے ہیں نا، اس کے اوپر نام اللہ کا لے، لیکن قرب کس کا؟ مسجد کے باہر نہیں کیے، درگاہ پہ کیوں کیے؟ مسجد کے باہر نہیں کیے نا، گھر پہ نہیں کیے، درگاہ پہ کیوں کیے؟ ان کا قرب حاصل کرنے کے لیے، یہ ان کے نام کی کندوری ہے، ان کو خوش کرنے کے لیے ہے. تو قربانی ان کو خوش کرنے کے لیے اگر کی جائے صاحب قبر کے لیے، یہ شرک ہے، یہ شرک جائز نہیں ہے. تو اللہ کے سوا جتنوں کو سفارشی بنا کر ان کی عبادت کی جاتی ہے، اس سے بچے، اس سے کیا کریں؟ بچے. نبی کی سفارش ہم مانتے ہیں لیکن معبود تھوڑی نہ بناتے ہیں. لیکن یہ قبروں پر جا کر کیا کرتے ہیں؟ درگاہوں پر جا کر ان کو معبود بنا رہے ہیں، یہ جائز نہیں. کسی آپ دیکھیے صحابی ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ، نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی قبر پر جانور اونٹ ذبح کیا، ان کے پاس بڑے جانور تھے، ہمارے پاس چھوٹے ہیں، ابھی تو اور بھی چھوٹے ہو گئے ہے کہ نہیں، اور بھی چھوٹے ہوتے جا رہے ہیں. تو ان کے پاس اونٹ تھے،
اور مہنگے مہنگے. کیا نبی سے محبت نہیں تھی؟ نبی کا مقام معلوم نہیں تھا؟ سارے گناہگاروں کی سفارش کرنے والے آپ کی قبر پر جانور لے جا کر ذبح کر کے آپ کی رضا اور آپ کی خوشی اور تقرب چاہیں؟ کسی صحابی نے کیا ایسا؟ نہیں. کیوں؟ اسلام میں نہیں. اللہ نے اپنے نبی کو حکم دیا فصلی لربک وانحر. اے نبی آپ نماز پڑھیے اللہ کے لیے, اپنے رب کے لیے, اور قربانی بھی اسی کے لیے کیجیے. لہٰذا یہ شرک ہے اور اس سے بچنا چاہیے. اللہ نے قرآن کریم میں فرمایا والذین اتخذوا من دونه اولیاء ما نعبدهم الا ليقربونا الى اللہ زلفا. جنہوں نے اللہ کے سوا اوروں کو اپنا ولی بنا رکھا ہے, جنہوں نے اللہ کے سوا اوروں کو اپنا کاموں کا بنانے والا کارساز بنا رکھا ہے, وہ کیا کہتے ہیں؟ یہ کون لوگ ہیں؟ کن کے بارے میں بات ہو رہی ہے؟ عرب کے مشرکین, مکہ کے مشرکین. ان کا تعارف اللہ تعالیٰ کرا رہا ہے کہ ان کے شرک کی نوعیت کیا ہے. اللہ فرماتا ہے جنہوں نے اللہ کے سوا اوروں کو اپنا کارساز بنا رکھا ہے, بگڑی بنانے والے, وہ کیا کہتے ہیں؟ کہتے ہیں ما نعبدهم الا ليقربونا الى الله زلفا. ہم تو ان کی عبادت صرف اس لیے کرتے ہیں کہ یہ ہمیں اللہ سے کچھ اور قریب کریں. بس مقصد ہمارا بڑا نیک ہے, کیا اللہ سے قریب ہونا چاہتے ہیں, تو ان کو خوش کر کے ان کے تھرو اللہ تک جاتے ہیں. بھائی کہیں بھی جانا تو گاڑی میں بیٹھ کے جاتے نا, ڈائریکٹ جاتے کیا ایسا؟ اوپر جانا ہے تو لفٹ سے جاتے نا, پانی نکالنا ہے تو ڈول سے نکالتے نا, جج کے سامنے کھڑے ہوتے تو وکیل کے ذریعے کھڑے ہوتے نا, بادشاہ تک پہنچتے ہیں تو وزیر کے ذریعے سے, صاحب کے پاس چوکیدار کے ذریعے سے. تو جب کسی بڑے کے پاس جانا ہوتا ہے, قرب پانا ہوتا ہے, تو چھوٹے کے ذریعے سے, اس کے مقرب کے ذریعے سے اس تک پہنچتے ہیں. یہ طریقہ مشرکین کا تھا, یہ طریقہ مشرکین کا تھا کہ ان کی عبادت کرو یہ خوش ہوں گے, یہ خوش ہوں گے, اللہ کے پاس سفارش کریں گے, اللہ کے پاس سفارش کریں گے, اللہ تعالیٰ ہماری دعائیں سنے گا, ہم کو اپنے قریب کرے گا. ہم تو پاپی ہیں, ہم گناہگار ہیں, ہم ڈائریکٹ نہیں جا سکتے ہیں, یہ نیک لوگ ہیں, ان کو خوش کرو, یہ ہمارے ہم کو اللہ کے قریب کر دیں گے. ان کی نیت اللہ کو پانا تھی. بت تو ان کے لیے ایک ذریعہ تھے, پہنچانے والا, پہنچنا تھا اللہ تک. اتنی نیک نیت رہ گی بھی دیکھیے کیسا ہے, شرک ہے. قل یا ایھا الکافرون, اللہ نے کہا اے کافرو, ان کو ایمان والا نہیں قرار دیا, اللہ نے کفر والا قرار دیا. کیوں؟ اس لیے کہ ان کے عقیدے میں بگاڑ تھا. تو چاہے اللہ تک پہنچنا ہو, اگر کسی اور کو معبود بناتا ہے اللہ تک پہنچنے کے لیے, تب بھی نہیں پہنچے گا, اور دور ہو جائے گا, اور دور ہو جائے گا. اللہ تک پہنچنے کے لیے غیر اللہ کے آگے اپنے آپ کو جھکانا اپنے آپ کو اللہ سے دور کرنے کا راستہ ہے. اللہ تعالیٰ شرک سے قریب نہیں ہوتا ہے. سب سے بدترین اور گھناؤنا جرم اللہ کی نگاہ میں اگر کوئی ہے, اللہ کے نزدیک اگر کوئی ہے, تو کیا ہے؟ شرک ہے. ان الشرک لظلم عظیم, شرک ظلم عظیم ہے. لہذا یہ پہلی چیز آپ یاد رکھیں, یہ پہلا تقاضا ہے. کیا ہے پہلا تقاضا؟ کیا لا الہ الا اللہ پڑھنے کے بعد, جیسے نکاح آپ نے کہا قبول, تو اس کے بعد تقاضے, تقاضے کو سمجھنے کے بعد, تقاضا بہت اردو کا لفظ ہے, ہم سب سیکھ لیتے ہیں, دینی نہیں سیکھتے. اتنا آسان کر کے بتاؤ کہ وہ بات کا مزہ ہی ختم ہو جائے. تھوڑا ہم اپنی سطح بھی اوپر کریں. کچھ الفاظ اردو کے, عربی کے, دینی الفاظ ایسے ہیں جو آپ کو سیکھنے ہی پڑیں گے. آپ انگلش کے سارے الفاظ سیکھ لیتے, کمپنی میں جو بھی الفاظ آتے ہیں انگلش کے سارے سیکھ لیتے, الیکشن کے الفاظ سیکھ لیتے آپ, ہاں کھیلوں کے الفاظ سیکھ لیتے, پچاسوں الفاظ آپ نئے نئے سیکھ لیتے دنیا میں. دین کے الفاظ سیکھنے میں تھوڑا آسان لکھو نا, اس کو یہ تقاضا تھوڑا بہت مشکل ہو رہا ہے. عقل کا تقاضا ہے کہ تقاضے کے معنی سمجھے جائیں. علم کا تقاضا ہے, ایسے جتنے الفاظ ہیں تو ان الفاظ کو ویسا ہی رہنے دیں, اس کو بدل کے کچھ اور نہ کریں, کیونکہ وہ اصطلاحات ہیں, وہ اصطلاحات ہیں. اصطلاحات کا مطلب کیا؟ ٹرمینالوجی. ٹرمینالوجی کا مطلب کیا؟
کسی بھی فیلڈ میں ایک لفظ استعمال ہوتا ہے اس کا خاص مطلب ہوتا ہے، اس کو اسی لفظ کو اسی کو استعمال کریں، اس کو بدل کے دوسرا لفظ نہ لائیں. اب توحید کو آپ کچھ دوسرا لفظ اگر آپ دے دیں، ایک اللہ پن، ایسا کچھ بھی نہیں کر سکتے نا. توحید کو توحید ہی رہنے دیں گے آپ. جو دینی الفاظ ہیں ان کو دینی الفاظ ہی، اقامت ہو رہی ہے، اذان ہو رہی ہے، آپ اس کو دوسرا کچھ بھی لفظ بولنا شروع کر دیں، بلاوا آ رہا ہے، کچھ بھی اذان کو مؤذن صاحب بلاوا دو، بلاوا دو کہاں ہے بلاؤ، تو کچھ بھی آپ جو الفاظ دین کے ہیں ان کو باقی رکھیں. جس کو نہیں سمجھتا اس کو سمجھائیں، لیکن اس کو تھوڑا اوپر اٹھائیں، نہ کہ دین کو اتنا نیچے کر دیں کہ پھر اس کا اصل معنی ہی کھو دیں. تو کچھ اصطلاحات دین میں ہیں، آپ ان کو یاد رکھیں، ان کو سیکھیں، ان کے معنی سمجھنے کی کوشش کریں، اپنا لیول ایک درجہ اونچا اٹھائیں، نیا نیا سیکھیں دین میں. یہ نہیں کہ آپ سبھی اینٹیں ڈھیلی کرنی شروع کر دیں، نہیں سمجھ رہا، نہیں سمجھ رہا، سب سمجھتا ہے. ایسی جاب پہ جاتے کیا، ایسی بیو کو بناتے لوگوں کو، سب سمجھتا ہے، نہیں سمجھتا، ایسا نہیں ہے. سمجھنے کی کوشش کریں گے سب سمجھے گا، محنت کریں گے آئے گا. اپنے ذہن کو کھولیں، اپنے دل کے دروازے کھولیں، اس کے لیے دینی مجالس میں آئیں اور سیکھیں، اس کو سمجھنے کی کوشش کریں. اللہ رب العالمین ہم سب کو دین کا علم حاصل کرنے کی توفیق عطا فرمائیں. مزید باتیں اس میں اور جو تقاضے ہیں اگلے دروس میں اس کو ہم سمجھنے کی کوشش کریں گے. اقول هذا واستغفر الله لي ولكم.